हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है दिसंबर के महीने में पाइसेस सन, मून और अससेंडेंट लोगों के लिए। हम देखेंगे कि क्या सिचुएशन रहेगी। करियर और रिलेशनशिप के हवाले से हम बात करेंगे। एडवाइस के मेरे पास अलग अलग कार्ड्स मौजूद हैं। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं ये बात आपको याद दिलाना चाहूँगी कि ये बहरहाल एक जनरल रीडिंग है। सो हो सकता है कि फुली या पार्शली रेजोनेट करे आपसे, तो जो मैसेज जहाँ तक आपके साथ मिलता है, आपको समझ आती है, वहाँ तक उसको लें। एक्यूरेसी बहरहाल पर्सनल रीडिंग में ही होती है। अच्छा जी, स्टार्ट लेते हैं हम और देखते हैं कि पाइसेस लोग जो हैं वो क्या इस महीने कर रहे हैं और बता रहे हैं हमें। एक मैसेज है या एक नई शुरुआत है जो कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, मैजिशियन का कार्ड है यहाँ पे, पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। अच्छा, ये कोई ब्रांड न्यू पर्सन नज़र नहीं आ रहा। ये पर्सन ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है। ऑलरेडी आप एक दफ़ा इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप में रह चुके हैं। वर्ल्ड का कार्ड है यहाँ पे मेरे पास। और चीज़ें जैसे उसके बाद ख़त्म हो गई। और अगर ये एक कमिटेड रिलेशनशिप था तो बात डाइवोर्स तक भी हो सकता है कि गई हो। लेकिन अगर ये एक कमिटेड रिलेशनशिप नहीं था तो भी एक जिसको कहते हैं ना, दरमियान में तलखी आ जाती है, दूरी आ जाती है और एक ऐसी सिचुएशन डेवलप हो जाती है जहाँ पे दोनों पार्टीज़ या एटलीस्ट एक पार्टी जो है वो जस्टिस की डिमांड कर रही होती है। उसको लगता है कि उसके साथ ज़्यादती हुई है। तो अच्छा, अब ये सारी सिचुएशन है जो कि ऑलरेडी यहाँ पे पहले से एग्जिस्ट कर रही है या अभी इस महीने के स्टार्ट में है। अभी जो पर्सन है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि स्टिफन है, बहुत ज़्यादा इगोइस्टिक हो सकता है, बहुत ज़्यादा रूड हो सकता है, या उसका कंट्रोल जो है उसके इमोशंस के ऊपर बहुत ज़्यादा हो सकता है। और आपको ये महसूस होता है कि कि आप अब ख़ुद कोई मैसेज ना करें, अब आप ख़ुद कोई एफ़र्ट ना करें, क्योंकि आपने जितनी भी पहले एफ़र्ट की थी या जितनी भी दफ़ा आपने उन्हें मनाने की कोशिश की थी, उस पर्सन ने हर दफ़ा वो रिजेक्ट कर दी। और अब आपको समझ नहीं आती कि वो क्या चाहते हैं एग्जैक्टली ज़िंदगी से, इसलिए या इस रिलेशनशिप से। इसलिए आप जो है वो सिर्फ़ इस टाइम पे एक क्या है, स्पिरिचुअल मैनिफेस्टेशन की तरफ जो है वो मुतवज्जो हैं। यू आर नॉट एक्चुअली टेकिंग एनी एक्शन। आपका कार्ड यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। समवन हु इज़ वेरी इमोशनली वल्नरेबल और बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले, बहुत ज़्यादा केयरिंग लविंग लोग। लेकिन चूंकि आप खुद हर्ट हुए हुए हैं, जस्टिस का कार्ड हमें ये बता रहा है, चूँकि आप एक ऐसे मैस्कुलिन के साथ डील करें जो कि एम्पर की एनर्जी के तौर पे सामने आ रहा है, जहाँ पे एक बहुत ज़्यादा रूड बिहेवियर जो है हो सकता है कि आपने फेस किया हो, जिसकी वजह से आप इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए हो। तो अब आप जो है ना वो ख़ुद से कोई स्टेप नहीं लेना चाह रहे। बीइंग फेमिनिन एनर्जी आपका बनता भी नहीं है। आपका बनता ही ये है कि आप अट्रैक्ट करें अपनी तरफ, रादर देन गोइंग आफ्टर समवन। आप यू नीड टू अट्रैक्ट द पर्सन इनटू योर लाइफ। आपकी जो डिज़ायर है वो ये है कि ये पर्सन जो है ये आपके लिए प्रोवाइडर बने, ये आपका केयर टेकर बने, ये आपको प्रोटेक्शन देने वाला बने। और आप इस चीज़ को भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, कि ये पर्सन जो है ये इसका माइंडसेट थोड़ा चेंज हो और ये एक रियल इंटेंशन के साथ जो है वो आपकी तरफ आए। वो सब चीज़ें जो कि पहले इन्होंने नहीं दी आपको है, या वो सब चीज़ें जो आप दोनों के दरमियान ख़राब हो गई हैं, वो रिस्टोर हो सके। अच्छा, पॉजिटिव बात इसमें ये है कि चैरियट का कार्ड है और 10 ऑफ कप्स का कार्ड है। ये दोनों कार्ड्स मुझे ये बता रहे हैं कि जो कोशिशें हैं ना वो रंग लेकर आएंगी, या जो भी पर्सन जो कुछ आप कर रहे हैं, ठीक है, चाहे वो सिर्फ एक मेंटल मैनिफेस्टेशन है, वो सक्सेसफुल होगी। बस क्या है, आपको कंसिस्टेंटली एफ़र्ट करनी है, आपको कंसिस्टेंटली अपनी एनर्जी जो है उसके अंदर इनपुट देनी है उसकी। यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड है अगेन, जो कि हमें इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि यूनिवर्स की सपोर्ट आपके साथ मौजूद है। आप जो भी कर रहे हैं, जो भी मेजर्स ले रहे हैं, जो भी कोशिशें कर रहे हैं, कीप ऑन डूइंग दैट। चैरियट का कार्ड हमें ये बता रहा है कि बज़ाहिर लोगों के सामने शायद आप बिल्कुल स्टिल होंगे, बट जो मेंटली आपकी एफ़र्ट्स हैं ना वो फ्रूटफुल होंगी।
اچھا یہاں پہ ایڈوائس کے جو کارڈز ہیں اس میں پہلا کارڈ جوائے کا کارڈ ہے، جو اگین 10 آف کپس کے ساتھ ریزونیٹ کر رہا ہے. اینڈ آف دا منتھ یا ارلی نیکسٹ ایئر اس بات کا چانس موجود ہے کہ یو ول بی ان اے ویری ہیپی پیس اینڈ پیسفل اسٹیٹ آف مائنڈ. دوسرا کارڈ جو ہے نا وہ بٹر سویٹ کا ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ سب کچھ جو ہے نا وہ بالکل پکچر پرفیکٹ ہو جائے، کچھ نہ کچھ اوپر نیچے، کچھ نہ کچھ گلے، کچھ نہ کچھ شکوے، کچھ نہ کچھ باتیں جو ہیں وہ ہوں گی. لیکن جوائے جو ہے نا اس کے اوپر، یا خوشی کا کارڈ جو ہے نا وہ اس کے اوپر اتنا زیادہ حاوی ہے کہ آپ کو وہ جو چھوٹی موٹی بٹرنس ہے نا وہ آپ اگنور کر دیں گے. دوسری بات جو کہ یہاں پہ میں کہنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ میجیشن کا کارڈ اور چیریٹ کا کارڈ مجھے، اور ساتھ میں کوئین آف کپس، مجھے یہ بتا رہا ہے کہ آپ اس ٹائم پہ اس اسٹیٹ آف مائنڈ کے اندر ہیں جو کہ جو چاہتا ہے، جو انوائرمنٹ چاہتا ہے وہ کریٹ کر سکتا ہے. سو اگر آپ جوائے کا انوائرمنٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں، یو نیڈ ٹو ریمین فوکسڈ اپون دیٹ. اور اگر آپ، ظاہری بات ہے آپ کیوں چاہیں گے کہ کوئی نیگیٹو صورتحال ہو، لیکن یہ کہ اگر آپ یہ والی تھاٹ مائنڈ میں رکھیں گے نا کہ پہلے بھی میں نے کہا تھا لیکن اس نے میری بات نہیں مانی تھی اور ابھی بھی نہ ریجیکشن ہو جائے، اگر یہ والا فیئر آپ رکھیں گے نا تو پھر چیزیں جو ہیں وہ بٹر سویٹ ہو جائیں گی، کڑواہٹ آ جائے گی اس کے دوران. تو آپ نے اپنے مائنڈ کو بہت زیادہ پازیٹیو رکھنا ہے اور صرف پازیٹیو چیزیں جو ہے نا ان کے اوپر فوکس کرنا ہے اور ان کے بارے میں آپ کو سوچنا ہے. باٹم آف دا ڈیک جو ہے وہ ٹیمپرنس کے نیچے 10 آف وانڈس کا کارڈ ہے. ایموشنل ایک جو اسٹرگل ہے نا وہ یہاں پہ نظر آ رہی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ 9 آف کپس مجھے یہ بتا رہا ہے کہ آپ کی خواہش یا آپ کی ڈیزائرز جو ہیں وہ پوری ہو جائیں گی. واٹ ایور یو آر ٹرائنگ ٹو مینیفیسٹ، چاہے وہ کوئی کمیٹڈ ریلیشن شپ ہے، وہ بھی پورا ہونے کا امکان جو ہے وہ موجود ہے. شرط کیا ہے کہ آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اس ٹائم پہ آپ ایک کریٹیو موڈ کے اندر ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پازیٹیو رکھنا ہے، سو دیٹ آپ پازیٹیو چیزیں کریٹ کر سکیں. اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس میں. کریئر کے جو معاملات ہیں اس میں پہلا کارڈ جو ہے وہ کیو کا کارڈ ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ پچھلے کافی عرصے سے کچھ نہ کچھ اچیو کرنے کی یا کہہ لیں کہ کریٹ کرنے کی کوشش جو ہے وہ کر رہے تھے. آپ میں سے کچھ لوگ ہو سکتا ہے کہ انٹرنیشنلی کسی جگہ پہ جانے کی کوشش کر رہے ہوں، ٹریولنگ کی کوشش کر رہے ہوں، پی آر وغیرہ کی کوشش کر رہے ہوں، امیگریشن کی کوشش کر رہے ہوں، اور کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی لیگل ہچ جو ہے نا وہ نظر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ جیسے رکے ہوئے ہیں، بلاک ہوئے ہیں، اور معاملات جو ہے وہ آپ کی شاید سموتھ نہیں ہیں. ان سب چیزوں کو کلیئر کرنے کے لیے آپ اگین یہاں پہ میجیشن کا کارڈ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو کمیونیکیشن کرنے کی ضرورت ہوگی. اگر آپ کو کوئی ای میلز کرنی ہے، کسی کو میسیجز کرنے ہیں، تو وہ آپ کرنے کے لیے یہ مہینہ جو ہے وہ اچھا رہے گا. آپ کی کمیونیکیٹیو سکلز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہائی لائٹڈ رہیں گی. وہ باتیں، وہ چیزیں جو پہلے آپ کہہ نہیں پائے ہیں یا پہلے آپ ایکسپلین نہیں کر پائے ہیں، ناؤ یو آر ان اے مومنٹ کہ آپ وہ اچھے سے کر سکیں گے. چیریٹ کا کارڈ مجھے یہ بتا رہا ہے کہ ٹریول جو ہے وہ سیکنڈ ہاف آف دا منتھ جو ہے وہ ٹریول رہے گا، ٹریول کرنے کا موقع ملے گا یا کرنے کی ضرورت پڑے گی، اور یہ چیز جو ہے یہ آپ کے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہوگی. ایڈوائس کا دوسرا کارڈ جو ہے وہ واٹر فال کا کارڈ ہے، جو کہ ایفرٹ لیس ہے. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جب تک چیزوں کے اوپر بہت زیادہ پریشر نہ کیا جائے اور بہت دن رات نہ لگایا جائے تو تبھی معاملات جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہوتے ہیں یا سیٹل ہوتے ہیں، تو یونیورس آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ نہیں، یہ ضروری نہیں ہے. آپ کی اپنی مینٹل یا کوگنیٹیو ایبلٹیز جو ہیں، جو آپ کی مینیفیسٹیشن کی ایبلٹیز جو ہیں، وہ آپ کو آگے لے کے جاتی ہیں. آپ کو اس ٹائم پہ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ چیزوں کا کینلی، رادر دین پوشنگ سم تھنگ کہ بھئی جلدی ہو جلدی ہو جلدی ہو، چیزوں کو کینلی آبزرو کریں اور وہ جو چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں وہ نہ مس ہونے دیں. کوئی نہ کوئی ایسی سچویشن ہو سکتی ہے جو کہ یہاں پہ مجھے محسوس ہو رہی ہے جہاں پہ کوئی
لیگل پوائنٹ جو ہے نا ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے مس ہو رہا ہو، یا آپ چیزوں کو اتنا زیادہ ڈیٹیل سے نہیں دیکھ پا رہے، اور آپ کو چاہیے کہ دوبارہ ریوزٹ کریں جتنی آپ کی اپلیکیشنز ہیں، جتنے آپ کے ڈاکیومنٹس ہیں، ان کو دوبارہ ریوزٹ کریں، اور لوگوں سے اگر آپ کو ایڈوائس لینی پڑتی ہے تو اس کے لیے بھی یہ ایک اچھا ٹائم ہوگا۔ ایڈوائس کس سے لینی ہے؟ ایڈوائس ان لوگوں سے لینی ہے جو کہ آپ سے ایج میں بڑے ہیں اور اس پروسیس سے ظاہری بات ہے کہ آلریڈی گزرے ہوئے ہیں، لیکن چیزیں اپنے ٹائم پہ ہوں گی اور آپ کو پش نہیں کرنا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ واٹر فال ایفرٹ لیس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں ویری گڈ، ویری نائس، ویل ڈن، لیکن یہ بات سوچنا کہ 15 تاریخ تک میرے ہر کام ہو جانا چاہیے اور میں نے 15 تک ہر چیز کو کمپلیٹ کر کے، ایسا نہیں ہوگا۔ بس چیزوں کو آگے بڑھنے کا موقع دیں، اور اپنی سی آپ نے جتنی کوشش کرنی ہے وہ آپ نے کرنی ہے، اور اس کے بعد آٹومیٹیکلی چیزیں جو ہیں وہ اپنی اپنی پوزیشن میں، پیسز جو ہیں وہ فکس ہوتے چلے جائیں گے، اور آپ کے لیے معاملات جو ہیں وہ اسموتھ ہو جائیں گے۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ پائسیز لوگوں کے لیے تھی۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔